मेरे बच्चे इधर देखे ना, इन बच्चों को जरा चुप करवाएं यार। पुत्र जेब च पाओ मोबाइल, मैं अगे रोकया एक बारी, जेब च पा ला, इनू ना कड्डी हूँ। इधर देखे सारे हजरात, असी जो किसी ने समझाइए भी तो फिर भी निक्की जी वीडियो चला दें, मौली साहब ने बेइज्जती कर छड़ी है। अज भी तुसा कई ने सोशल मीडिया पर वेख्या होना है, वो एक कमला था, उन्हें जलील कर मारिया। अखीर मैं आख्या इनू बाहर कड्डो, तां तकरीर उन्हें मेरे को नहीं आनी। वो सारे कहते जी बुजुर्ग था तो इसको ना मौलाना साहब ने बहुत झिड़का है। मैं क्या अल्लाह दे बंदिया तू पूरी तकरीर सुन, मैं 15 बारी वो मिन्नतां तरले वो गल च हार पाया। उन्होंने आख्या अल्लाह का ना ही बह जा, मैनू माफ़ी दे दे। पर जो बर्दाश्त नहीं सी मैं की कर सकता, लेकिन शैतानां नूं मौका मिल गया। तो मैं क्या कोई ऐसी गल नहीं, आ रात ही है तुहाडी, सवेरे फिर मैं इत्थे ही हाँ, तुहाडा इलाज मैं कर लांगा इंशाअल्लाह। ये इस वास्ते थोड़ा मेरे हाल पर मेहरबानी फरमाइए, थके तो नहीं हो। अब आइए जो मैं बात आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं, ये 4 पॉइंट अगर आपने समझ लिए तो अब कुरान की आयत पढ़ूं। ये 4 चीजें हैं सहाबा और अहले बैत को समझने के लिए। अब जरा कुरान की आयत आप सुनिए जो मैंने अर्ज की। अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान मजीद बुरहान रशीद में फरमाता है, वअलमू अन्ना फीकुम रसूल अल्लाह, फरमाया जान लो कि तुम्हारे दरमियान अल्लाह के रसूल मौजूद हैं। समझ आ रही है? लौ युतीउकुम फी कसीरिम मिनल अम्र लअनितुम, फरमाया अगर रसूल पाक सारी तुम्हारी बातें माने ना तो तुम मुश्किल में आ जाओगे। रसूल पाक सारी तुम्हारी बातें नहीं मानेंगे, हाँ मानने वाली आपकी जरूर सुनी जाएगी, चूंकि रहमतुल लिल आलमीन जो हैं। समझ आ रही मेरी बात की? और उसके ये किन से बात हो रही है? ये सहाबा किराम से अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहा है, जान लो अल्लाह के रसूल तुम्हारे अंदर हैं और हर बात तुम्हारी माने तो तुम मुश्किल में आ जाओगे। और आगे क्या फरमाया? फरमाया वलाकिन्नल्लाह हब्बबा इलैकुमुल ईमान, लेकिन ऐसे हाबा तुम तो ऐसे अजीम लोग हो कि अल्लाह ने तुम्हें ईमान प्यारा कर दिया। क्या मतलब? कि तुम्हें कोई बात मिजाज के खिलाफ भी हो तो फिर भी तुम कहते हो भाई ये साडे रसूल नू एक गल पसंद है ते सानू भी पसंद है। खैर चल्ला, अल्लाह अल्लाह ते खैर चल्ला, तुम अपने मिजाज को आगे नहीं लाते। वलाकिन्नल्लाह हब्बबा इलैकुमुल ईमान, अल्लाह ने तुम्हारे लिए ईमान को पसंदीदा किया है। ना तुम मौका देखते हो, ना महल देखते हो, ना पैसा देखते हो, ना हालात देखते हो, तुम देखते हो तो मेरे यार को देखते हो। वलाकिन्नल्लाह हब्बबा इलैकुमुल ईमान व ज़य्यनहु फी कुलूबिकुम, और मैं हजरात उलमा की तवज्जो चाहता हूं। अल्लाह फरमाता है हमने ईमान तुम्हारे दिलों में सजा दिया है। अच्छा, अल्लाह ये भी फरमा सकता सी ईमान तुम्हारे दिलों च रखा है। ज़य्यना ये तज़यीन से है, सजावट से है। मिलाद आउंदा ना तो पूरा शहर सजदा है। इस बात को जरा जज़ाकल्लाह, इस बात को जरा आप समझने की कोशिश करें। जब मिलाद आए ना पूरा शहर, पूरी मस्जिद सजती है। तवज्जो है ना? ये जो फरमाया कि हमने ये नहीं कहा ईमान तुम्हारे लिए अच्छा हो गया, बात ठीक है, हब्बबा इलैकुमुल ईमान से बात मुकम्मल नहीं। फरमाया तुम्हारे दिलों में हमने इसको सजाया है। यानी इधर देखा जे दिल इधरों देखो थे इत्थे भी ईमान है, इधरों देखो थे इत्थे भी ईमान है, थलियों देखो इत्थे भी ईमान है, उत्ते देखे उत्थे भी ईमान है, विच देखो तो उत्थे भी ईमान है। क्यों? हर जगह पे सजावट रब ने की है। बोलो जरा। हजरात गिरामी, बहुत शुक्रिया भाई, हजरात गिरामी, अल्लाह आपको बरकत अता फरमाए। को गल सुन के सवाद आया कि कोई नहीं आया? और मैं अक्सर कहता हूं मुझे मुस्कुरा के सुना करें, बहुत ही घूरियां ना पाया करो, है मुस्कुरा के सुनो। अल्लाह दे बंदे सुन्नी फुल गुलाब वर्गा हुंदा यार है। और अब आइए जरा अगली बात आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं, और इधर देखिए अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है हमने ईमान तुम्हारे लिए पसंदीदा कर दिया। ईमान को क्या किया? और फिर फरमा तुम्हारे दिल में सजाया है। हाय हाय हाय, तुम्हारे दिल में सजाया है ईमान, जहां से देखो ईमान ही नजर आता है। अगली जड़ी गल की थी, मैंने कहा था सहाबा का तारुफ कुरान करवाएगा। समझ आ रही मेरी बात की? आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता वकर्रहा इलैकुमुल कुफ्रा वल फुसूका वल इस्यान। तर्जुमा सुनना जरा। फरमाया ऐ सहाबा तुम वो हो, तुम कुफर को पसंद नहीं करते। जब सहाबा कुफर को पसंद करते नहीं तो फिर कुफर में जा ही नहीं सकते। समझ आ रही ना? अल्लाह फरमाता वकर्रहा इलैकुमुल कुफ्र, फरमाया तुम्हें कुफर नापसंद है, तुम कुफर के करीब नहीं जाते।
اور آگے کیا کر رہا ہے؟ والفسوق، فرمایا نافرمانی بھی تم نہیں کرتے، والعصیان، اور گناہ بھی تم نہیں کرتے۔ توجہ نہیں فرما رہے؟ یعنی ایسا جرم جس پر دوام ہو جائے نا، باقی معصوم تو نہیں ہے کوئی بھی، نہ صحابہ نہ اہل بیت، کوئی معصوم نہیں ہے، ان کے بارے میں ہمارا نظریہ یہ محفوظ ہیں۔ اور محفوظ ہونے کا مطلب یہ دو مطلب ہے، ایک مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے ایسا سینیریو بنا دیتا ہے کہ یہ گناہ کرتے ہی نہیں، اور اگر خدا نہ خواستہ بتقاضۂ بشریت کوئی مسٹیک ہو جائے تو اگلے لمحے اللہ مطلع کرتا ہے، یہ فوراً توبہ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ معافی بھی دیتا ہے، درجہ بھی بلند فرما دیتا ہے۔ اس کا یہ مطلب ہے۔ اب سمجھ آ رہی ہے آپ حضرات کو؟ تو اللہ رب العزت میرا رب اور میرا پاک رب، توجہ میری طرح میرے بھائی، قرآن مجید برہان رشید میں ارشاد فرماتا ہے جو صحابہ ہیں، فرمایا اے صحابہ تم کفر کو پسند نہیں کرتے چونکہ تم مسلمان ہو، فرمایا تم نافرمان نہیں ہو کیونکہ تم مصطفیٰ کے غلام ہو۔ یار ہاتھ اٹھا کے ایک مرتبہ سبحان اللہ فرماؤ نا۔ اور اس کے بعد کیا فرمایا؟ والعصیان، اور فرمایا تم گناہ نہیں کرتے جان بوجھ کر جیسے ایک عادت بن جاتی ہے، نہ فرمایا تم تو موقع تلاش کرتے ہو کہ اپنے یار کی سنت پہ عمل کیا جائے۔ اب بتائیے قرآن صحابہ کرام کا کیسا انٹروڈکشن اور تعارف کروا رہا ہے، مزہ نہیں آ گیا ہے؟ تو اللہ رب العزت نے فرما دیا، فرمایا کہ نہ یہ کفر کو پسند کرتے ہیں، نہ نافرمانی کو پسند کرتے ہیں۔ بیٹے ادھر پیچھے نہیں موڑ کے دیکھنا، ادھر میں بیٹھا ہوں۔ یہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، اور اگلا جملہ سنے آجے بھائی جانا ہے، ادھر ویکھے آجے۔ اللہ تعالیٰ نے جب یہ ساری کوالٹیاں صحابہ کرام کی بیان کر لی نا کہ تمہیں ایمان بڑا پسند ہے، تم کبھی مخالفت نہیں کرتے ہو، اور فرمایا کہ تمہارے دلوں کو ہم نے سجا دیا ہے، اور فرمایا نہ تم نافرمانی کرتے ہو، نہ کفر کو پسند کرتے ہو، نہ گناہ کرتے ہو۔ اس کے بعد اللہ پتہ کیا فرماتا ہے؟ فرمایا اولئک ھم الراشدون، فرمایا یہ سارے کے سارے ہدایت والے ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ صحابہ کرام کی یہ شان بیان کر رہا ہے تو میں کہتا ہوں اگر کوئی اور بیان نہ بھی کیا جائے، آیتوں کا ترجمہ کر دیا جائے تو مسئلہ سارا حل ہو جاتا ہے۔ اب یہ تھی پہلی بات، اور قرآن مجید نے بتا دیا صحابہ کا سٹیٹس کیا ہے، مقام کیا ہے۔ یہ ایمان والے ہیں، ایمان کو پسند کرتے ہیں، ان کے دلوں میں ایمان نقش ہے، سجا دیا گیا۔ نہ یہ کفر کو پسند کرتے، نہ نافرمانی کو پسند کرتے، اور نہ ہی یہ گناہ کو پسند کرتے ہیں۔ یہ کیا کرتے؟ یہ رب کی رضا کو پسند کرتے ہیں، اور یہ ہدایت والے ہیں، کامیاب ہیں۔ یہ تھی پہلی آیت۔ اجازت دیں تو دوسری پڑھوں؟ سمجھ آ رہی نا؟ تاکہ قرآن سے تو تعارف ہونا کہ صحابہ کیا ہیں۔ دوسری آیت اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ۔ قرآن کی آیت ہے یار، ادھر دیکھیے سارے حضرات۔ فرمایا والسابقون الاولون، وہ جو سب سے پہلے ایمان لائے، من المہاجرین والانصار، فرمایا میرے مہاجر بھی اور انصار صحابہ بھی۔ سابقون الاولون بھی آ گئے، مہاجرین بھی آ گئے، انصار بھی آ گئے۔ سابقون الاولون کہتے ہیں جنہوں نے سب سے پہلے کلمہ پڑھا، مہاجرین جو مکے سے ہجرت کر کے مختلف ملکوں میں گئے، حبشہ کی جانب گئے اور پھر مدینے میں آئے، اور انصار جنہوں نے مدینے میں آنے والے صحابہ کا ویلکم کیا۔ تین کیٹیگریاں ہو گئیں۔ فرمایا والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوہم، اور جنہوں نے ان کو دیکھ کر کلمہ پڑھا۔ اب یہ میں قرآن پڑھ رہا ہوں، سمجھ آ رہی؟ چار کیٹیگریاں ہو گئی۔ اچھا فرمایا یہ سارے والذین اتبعوہم باحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ۔ ترجمہ سننا اقبال کے شہر والوں، ترجمہ سننا حضرت قبلہ شیخ الحدیث حافظ عالم کے شہر والوں، بڑا عظیم بندہ تھا، یقین فرمائیے۔ علامہ عبدالحکیم سیالکوٹی بہت بڑا بندہ تھا، علامہ ضیاء اللہ سیالکوٹی بہت بڑا بندہ تھا، کوٹلیاں والا کا محدث علامہ بشیر احمد صاحب بہت بڑا محدث ہے۔ تمہاری زمین نے بڑے بڑے بندے پیدا کیے، اس لیے تمہاری زمین میں بڑا عشق ہے۔ میں پورے پاکستان میں جاتا ہوں، یقین کیجئے میں کرسی پہ بیٹھا ہوں، میں نے سیالکوٹ کے لوگوں جیسا عشق بہت کم لوگوں میں دیکھا ہے۔
میں کوئی खुशामद नहीं कर रहा, मैं सही बात कर रहा हूं. और मुझे सियालकोट से इसलिए भी प्यार है कि ये मेरे दादा मुर्शिद का शहर है. कलास के गांव है ना, कलास के, वहां के मेरे दादा मुर्शिद सैयदी जियाउद्दीन मदनी साहब रहमतुल्लाह अलैह. तो मुझे सियालकोट से इसलिए भी मोहब्बत है. तवज्जो है ना. तो आपके सियालकोट ने बड़े बड़े बंदे पैदा किए हैं. इकबाल भी तो आपके शहर ने पैदा किया है ना. और फिर आए हाय इमाम अली अल हक, ये भी तो तुम्हारे शहर का बादशाह है ना. बड़े बड़े बंदे तुम्हारे शहर ने पैदा किए. अल्लाह तुम्हारी नस्लों में भी हुजूर का इश्क अता फरमा दे, सहाबा का इश्क, अहले बैत का इश्क अता फरमा दे. अगर इसी मोहब्बत में बैठे, इधर देखे मैं आपको जो बात समझा रहा हूं, मेरे अजीज, मेरे भाई, मेरे दोस्त, मेरे यार, मेरे सज्जन, अल्लाह फरमाता है बेशक वो जो सबसे पहले कलमा पढ़ने वाले, जो मुहाजिरीन, जो अंसार, और जिन्होंने उन्हें देखकर कलमा पढ़ा, ये सारे के सारे क्या हैं? मैं आहिस्ता बोलूंगा, सिर्फ आपने समझना है. अल्लाह फरमाता है रदियल्लाहु अन्हुम व रदू अन, अल्लाह इनसे राजी है, ये सारे अल्लाह से राजी हैं. तवज्जो है कि कोई नहीं है? मेरे अजीज, ये कुरान मजीद बुरहान रशीद है जो सहाबा किराम का तारुफ करवा रहा है, सहाबा का इंट्रोडक्शन करवा रहा है. और इधर देखिए, आपकी खिदमत में एक बात और भी अर्ज करूं. बस औकात ना यहाँ पर एक डंडी मारी जाती है, तवज्जो मेरी तरफ रखे. ओ जी, सहाबा किराम में तो जब नबी पाक मदीने में गए तो कुछ मुनाफिक भी थे. मैंने कहा यार ये गलत बात है, आपने ये मुनाफिक वाली बात तो की है, इस बात को पूरा क्यों नहीं बयान करते, ये गलती क्यों करते हैं? तो कहने लगे फिर ये सही बात क्या है? इधर आओ, मैं बताता हूं आपको, मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूं. पता ये मुनाफिक कौन थे? ये वो थे जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऊपर ऊपर से कलमा पड़ा, बीच में से ये नबी पाक की कोई शान नहीं मानते थे, और बिलखुसूस नबी पाक का इल्म गैब नहीं मानते थे. मैं जिम्मेदारी से ये बात कर रहा हूं. अल्लाह ने फरमाया मा कान अल्लाहु लियज़रल मुमिनीना अला मा अंतुम अलैहि हत्ता यमीज़ल खबीस मिनत तय्यब. अब मैं इसका तर्जुमा, इधर देखो, वाकया ये बना कि नबी पाक जब मदीने में आए ना तो वाकयातन बीच में मुनाफिक घुस गए थे. हजरत फारूक आजम ने कई मरतबा कहा या रसूल ए बंदे साडे जेड़े विच वड़े ने ना, ए ना कोई सही साडा रवैया. नबी पाक ने फरमाया हमने अभी ताजा ताजा मक्का छोड़ा है, अगर हमने यहां से इनको भगा दिया तो आखण के ले हुण अपने नु भजा छड़िया है. थोड़ा इंतजार करो, इनके बारे में जब वही आएगी ना फिर मजा आएगा. अब हुआ क्या, गिरामी कदर हजरात, वही आ गई. और वही कब आई? आए हाय हाय. अब देखो रब ने कब किस मौके पर वही भेजी. मुनाफिकों की एक मुनज़्ज़म जमात बन गई हुई थी. सहाबा किराम, नबी पाक को भी पता था, पर अपने रहमतुल्लिल आलमीन की वजह से नबी पाक बोल नहीं रहे थे. कई मुनाफिक होंगे ने जिन्होंने इज्जत रास नहीं होंगी, वो साडे नाल फिरदे होंगे ने, जदों बोलीए तो फिर चीखदे ने. मैं कहा मुनाफिक बन के ना रह, आशिक बन के रह. ऐसे ही अब हुआ, वो बीच में थे. शफकत इसलिए थी आज सिद्धे होंगे, कल होंगे, परसों होंगे. तवज्जो मेरी तरफ सब भाइयों की. हुआ क्या, एक दिन ना नबी पाक अलैहिस्सलाम एक जगह तशरीफ फरमा थे. दो रिवायात है, दो, और मैं दोनों का जिम्मेदार हूं. एक में नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, तवज्जो है जी, फरमाया अल्लाह ताला ने मुझे सारी उम्मत दिखाई है जैसे इब्राहिम हजरत आदम अलैहिस्सलाम को उनकी औलाद दिखाई गई थी. मैंने अपनी उम्मत के जन्नतियों को भी पहचान लिया है, देख लिया है, और जहन्नमियों को भी देख लिया है. एक बात यह है, नबी पाक ने जब ये बात की ना तो मुनाफिक बैठे थे दो तीन, उन्होंने एक दिन वोडे मारे, कहते ले आ गल सुन लो तुसी. उदा कहते ने सानू सारा ही पता, असी विच बैठे साडा पता ही कोई नहीं. एक रिवायत. अच्छा दूसरी क्या है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप तशरीफ फरमा थे. तवज्जो है सोनियो, नबी पाक अलैहिस्सलाम के पास एक शख्स आया, परेशान था, कहने लगा या रसूल अल्लाह मेरा ना ऊंट गुम हो गया है, तो मेहरबानी फरमाओ मेरे वास्ते ना ऊंट का कोई इंतजाम, मैं हुण की करा. नबी पाक ऐसे बैठा, आपने फरमा फुला वादी देखी है? हाँ. फरमा उसके पास एक कीकर है, किकर. फरमा हाँ. और फरमा जाके वे खुद वे तेरे ऊंट दी नथ फसी खड़ी है, तो जा अपना ऊंट फड़ के लाया. ਉਹ ਨਾ ਮੁਨਾਫਿਕ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਸਨ. ਮੁਨਾਫਿਕ ਕਹਿੰਦੇ ਲੈ ਆ ਵੇਖੋ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਊਠਾਂ ਦਾ ਵੀ ਪਤਾ ਕਿੱਥੇ, ਅਸੀਂ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਆ. ਹੁਣ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਤਰਜਮਾ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ, गोया के कहने लगे ऊठां दा पता है ना, झूठां दा नहीं पता. हाय हाय, मुनाफिक झूठ ही है ना. अरे बोलो ते सही ना, ये मुनाफिक झूठ ने. अच्छा जब उन्होंने ये बात की ना, अल्लाह अकबर, अल्लाह रब्बुल इज्जत को जलाल आ गया, महबूब के इल्म पे हमला हुआ, अल्लाह ने दिफा फरमाया. इससे वास्ते तसी जज्बाती हो जाने.
غور سے سنے میرے سارے بھائی، اب ہوا کیا؟ غور سے سارے بھائی سنے. اللہ رب العزت نے محبوب پاک علیہ السلام کی جانب وحی فرمائی. فرما حبیب ہون نہیں کھاندے بھی تیرا نے تے خلاف بھی تیرے بولنے اے نہیں ہونا. اللہ رب العزت نے فرمایا ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ حتی یمیز الخبیث من الطیب. ترجمہ عشق والا بندہ سن کے بولے دعا نہیں. فرمایا اللہ کی یہ شان نہیں ہے کہ پاکاں تے پلیتاں ہن کٹھیا رکھے، اسی پلیت وکھرے کر چھڈے تے پاک وکھرے. سیالکوٹ والوں ذرا ہمت سے جواب دینا، جتنے منافق ہیں وہ پلیت ہیں، رب نے نکال دیا. اب میرے جملے دا کوئی مول پاوے تو میں سمجھا گا 5 گھنٹے دا میرا سفر مکمل ہویا ہے. میں نے کہا اب جو صحابی ہے وہ منافق نہیں ہے، جو منافق ہے وہ صحابی نہیں. جزاک اللہ. ہر صحابی یہ نبی حضرت صدیق بھی بات سمجھ آ رہی ہے کوئی نہیں آ رہی آپ حضرات کو؟ جس کو لطف آیا مسکرا کے سبحان اللہ. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. توجہ سارے بھائیوں کی، میں نوجوانوں کی کثرت دیکھ رہا ہوں اور میں یہاں پر جیلم کے جاہل کو کہنا چاہتا ہوں. تو وہ کہنا مینوں بڑے سٹوڈنٹ سنتے ہیں، میں کیا سارے یونیورسٹیاں والے مجرے سنن والے سنتے ہیں. آ ویکھ یا رسول اللہ کہنا لے بولو نا یار. الحمدللہ یہ ہے حضور کے دیوانے. تو کی سمجھا بھی تو میں مگر لالے نے ایک کام دا بتا تیرے نال نہیں. آوے جنہاں دیاں ماما دودھ پلیندے وے یا رسول اللہ آکھے خدا آپ جوانوں کو سلامت رکھے. اے ردی دا مال ہے مرزا چھڑ دیو اللہ دیو بندیو. ادھر آؤ حضور دے دیوانے بنو. اگر آپ تھک گئے ہیں تو میں تقریر ختم کر سکتا ہوں. اچھا جی بابا جی کہہ رہے ہیں نہیں تو ظاہر سی بات ہے میں پہلو دسیا بھی جنہاں دے بابے ہون ہونا بولنا جے دا ہے ہی کوئی نہیں. وہ کیا بولے گا؟ اچھا اگر آپ تھکے نہیں ہیں تو ذرا سبحان اللہ فرمائیں گے پیار کے ساتھ. اب سنیے اس بات کو. اور ادھر دیکھیں آپ حضرات جتنے عاشقان مصطفیٰ نوجوان بوڑھے بچے اللہ سب کو برکت عطا فرمائے. جاگنے والے توجہ کریں، میں اگلی بات عرض کرنے لگا ہوں. علم غیب مصطفیٰ پر اعتراض کیا، رب نے منافق اور پلیت کہہ کے نکال دیا. میں ہن مٹھا جا بولنے لگا ساڈے نال نہ لڑیا نہ کرو مولویو. سنیا تو علاوہ مولویاں نہ مخاطب ہے، لڑیا نہ کرو یا سانو پلیت کہندے نے. علم غیب مان لا نہیں تے تو ہی پلیت ہی ہے. ایدی کادی گل ہے بھائی؟ قرآن تے آ جا، قرآن تے آ جانا پتر. اور پھر ادھر دیکھیں اگر یہ بخاری شریف میں حدیث نہ ہو جو چور کی سزا میری، مسلم میں نہ ہو میری، سیاہ کی اکثر کتب میں نہ ہو جو چور کی سزا میری. نبی پاک علیہ السلام کو اللہ نے فرمایا محبوب آپ ان سے فرمائیے پوچھو کی پوچھنا. ادھر دیکھیں نبی پاک علیہ السلام ممبر پہ جلوہ گرو آپ نے فرمایا سلونی اما شئتم، پوچھو مجھ سے کیا پوچھنا ہے. ایک روایت کے لفظ یہ ہیں صبح کی نماز کے بعد نبی پاک ممبر پہ بیٹھے ظہر تک خطاب فرمایا، ظہر کی نماز پڑھائی پھر ممبر پہ بیٹھے عصر تک خطاب فرمایا، عصر کی نماز پڑھائی ممبر پہ بیٹھے مغرب تک، مغرب پڑھائی عشاء تک، سارا دن. اور اگلا جملہ فرمایا ابتدائے خلق سے انتہائی خلق تک ہر شے بیان کی. بخاری چ نہ ہوے میں حاضر. اور اگلی گل فرمایا یہاں تک کہ جنتیوں کے نام، جنمیوں کے نام اور ہر بندے کی منزل کے بارے میں بھی نبی نے بتایا کہ وہ کہاں کیسے ہے. بس جس نے یاد رکھا، جو بھول گیا سو بھول گیا. نبی پاک نے سب کے بارے میں بتایا. لیکن ایک روایت میں یہ بھی ہے اور یہ بھی مفہوم پہلا یہی ہے پر گل سنے آجے. نبی پاک ایک صحابی تھے جن کا نام تھا عبداللہ. کیا نام تھا؟ ان کے باپ کا نام کا حذافہ. انہوں نے نا رنگ اپنے پیو دے نال نہیں سی رلدا ہوندا. بس اوقات کسی کا رنگ گورا کسی کا سامڑا ہوتا ہے نا. تے انہوں نے نبی پاک کا جب کلمہ پڑھا نا تو منافقاں نوں ہور تو کوئی شے لبھی کوئی نہ. تے کہندے نے تیرا تے رنگ ہی اپنے ابے نال ڈالدا، تو اپنے ابے دا نہیں. معاذ اللہ استغفر اللہ، یعنی نسبت کی کہ تو اپنے باپ کا نہیں ہے. ان کو نا بڑی تکلیف تھی کہ یار یہ گندے لوگ مجھے ایسا کیوں کہتے ہیں. ادھر ویکھ جدوں نبی پاک ممبر تے کھلوتے نا کہ پوچھو میرے کول کی پوچھنا ہے، وہ بھی سامنے بیٹھے تھے. انہاں آکھیا علم غیب دا پیریڈ تے گیا لگ.
علم غیب دا پیریڈ تے گیا ہے تے آج میں اپنا مسئلہ حل کرا لواں جو مصطفیٰ نے کہہ چھڑیا اوہ اے بخاری چلاؤ دے نظمہ دارہ ککا. سنیے نبی پاک کو کہتا ہے یا رسول اللہ یہ باقیاں دے مسئلے بعد ہے پہلو میں غریب دا تے حل کرو. کیڑا؟ کہندے من ابی میرا باپ کون ہے؟ تو نبی پاک نے یہ نہیں فرمایا نہیں یہ بڑا نازک اور بڑا باریک مسئلہ یہ بڑے پردے والا مسئلہ ہے کہ تیرا باپ کون ہے تو کس کا نطفہ ہے یہ بڑا باریک مسئلہ ہے. نہیں ابھی نہیں تھوڑی دیر ٹھہر جا اے دنیا گلہ نہیں پوچھنیاں اور پوچھو. نبی پاک نے فرمایا تو پوچھتا میرا باپ کون ہے؟ جی ہاں. فرمایا ابو کا حذیفہ تیرا باپ تو حذیفہ ہے. انہیں نعرہ لایا انہیں آگیا تسی میں نوں کہندے سی بھی یہ تیرا ابا نہیں یہاں بیکھو مالکاں کہہ چھڑیا پر سیال کوٹ آلیو. میں نے درس نظامی کی ہے فیصل آباد سے فیضان مدینہ سے. حضرت علامہ اقبال صاحب میرے ایک استاد صاحب انہوں نے نا جدو یہ حدیث سانو پڑھائی نا انہوں نے ایک ترجمہ کیتا جے تسی بولو گے تے اگے تقریر کراں گا نہیں تو میں چھڑ دیاں گا میں تنوں پہلوں دسدا لیکن ترجمہ سنیا جے شاہ صاحب اللہ تو انو برکت دے بے ترجمہ سنے. ترجمہ پتہ کی کیتا فرمایا نبی پاک نے جدو یہ فرمایا نا کہ تیرا باپ او حذیفہ ہے کہیں نے ایک ترجمہ اے ہے لیکن عشق والے اور صوفیاء اور عاشق او پتہ کی ترجمہ کر دینے وہ کہندے نے کہ گویا کہ نبی پاک نے یہ آکھیا ہے کہ جیڑا میرا ہوندا ہے وہ اپنے پیو دا ہوندا ہے. ہائے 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 جیڑا میرا ہوندا ہے نا وہ حلالی ہوندا ہے. اوئے بولو اے سیال کوٹ والےو یہ ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جزاک اللہ. یہ ہے نبی پاک کے صحابہ کا مقام. یہ ہے نبی پاک علیہ السلام کے صحابہ کا اور اہل بیت. ہائے ادھر آؤ. میں چلا گیا کراچی اکثر جاتا رہتا ہوں آپ دیکھتے رہتے ہیں. ابھی میں جمعہ آ کے میں نے پڑھایا میں ادھر ہی تھا. ایک دوست نے مجھے سوال کیا کہہ رہے ارے علامہ صاحب آپ بڑی جلدی میں بات سمجھا دیتے ہمیں بھی ایک بات سمجھاؤ بھیا. میں نے کہا بتاؤ کیا بات ہے. بولا یہ کئی لوگ آل رسول سے پیار نہیں کرتے یہ بڑے یزید کے نعرے لگاتے ہیں آپ ان کے بارے میں کیسے ہمیں بتائیں گے. میں نے کہا بھیا منٹ میں بتا دیتے آپ یہ تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے بھائی. کہہ رہا بتاؤ پھر کیا مسئلہ ہے. تو میں نے کہا اللہ نے قرآن میں کہا انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اللہ فرماتا ہے محبوب ہم نے ارادہ کیا ہے جو آپ کا گھرانہ ہے جو آپ کی اہل بیت ہے اس سے ہر قسم کی گندگی کو دور رکھیں گے. کہا ہاں یہ تو قرآن میں ہے. تو میں نے کہا بھیا جن کے قریب گندگی نہیں جا سکتی